طریق دین مرکز سنیت حنفی نیٹورک علماء اہل سنت کے بیان کے لیے سبسکرائب کریں اور یہ بیل آئیکن دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو اب تک فوراً پہنچے۔ حضرت یہ آخری سوال ہے کیونکہ اذان مغرب کا وقت ہوتا ہے، نکاح سے پہلے لڑکا لڑکی کیا فون پر بات چیت کر سکتے ہیں یا ملاقات کر سکتے ہیں؟ نکاح سے پہلے ملاقات کرنا تو بہت بری بات ہے، چونکہ مگنی ہو چکی ہوتی ہے، رشتہ لگ چکا ہوتا ہے، اس لیے ان کو ملاقات میں کوئی زیادہ تعمل نہیں ہوتا، اب ملاقات کے بعد قریب ہونے میں بھی کوئی زیادہ جھجک نہیں محسوس ہوگی، اس لیے یہ تو بہت بری بات ہے۔ رہ گیا مسئلہ فون پر بات کرنے کی، تو صرف یہ جاننے کے لیے کہ دونوں یہ جاننے کے لیے کہ لڑکی کی آواز اور انداز اور بولنے کا طریقہ کیا ہے، ایک سے دو منٹ زیادہ زیادہ کسی محرم کے ساتھ عورت لڑکی بیٹھی ہو اور اس کے ساتھ وہ بات فون پر بات کر سکتا ہے، اچھا اس سے زیادہ نہیں، کوشش کریں کہ ایک منٹ ڈیڑھ منٹ کے اندر گفتگو ختم ہو جائے۔ یہ اجازت صرف اس لیے ہے کہ شوہر کو یہ معلوم ہو جائے کہ اس کی آواز کیسی ہے، اس کا انداز کیسا ہے، اور اس کی آواز میں سختی ہے یا نرمی ہے، یہ کیفیت وغیرہ معلوم کرنے کے لیے اتنی اجازت ہے کہ ایک منٹ میں، سوا منٹ میں، ڈیڑھ منٹ میں وہ بات کر لیں۔ اس کے بعد جب تک نکاح نہ ہو جائے، رخصتی نہ ہو جائے، وہ فون پر بھی بات چیت نہ کریں، ملاقات تو منع ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت تھوڑی سی کچھ نصیحتیں آپ اپنی طرف سے خواتین اسلام کو فرما دیں، اور کچھ چٹھیاں دعاؤں کے لیے آئی ہیں تو آپ دعا فرما دیں۔ ہم اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں سے گزارش کرتے ہیں کہ آج ہمارے سماج میں برائیاں بہت پھیلی ہوئی ہیں اور ہم مسلمان بہت پیچھے جا چکے، زمانہ بہت خراب آ چکا، بلکہ بہت برا آ چکا۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ زمانہ ہمارے لیے اچھا ہو جائے اور دنیا ہمیں عزت کی نگاہ سے دیکھے، تو اس کا واحد راستہ یہ ہے کہ آپ لوگ علم حاصل کیجئے، اپنے بچوں کو پڑھائیے، آباد کیجئے کہ آدھی روٹی کھائیں گے، بچوں کو پڑھائیں گے۔ سبحان اللہ۔ شریعت کی پیروی کیجئے، جو لوگ شریعت کی پیروی کرتے ہیں ان سے اللہ راضی ہوتا ہے، اور جس سے اللہ راضی ہوتا ہے تو اللہ اس کو سب بلند کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ علم حاصل کیجئے، شریعت کی پیروی کیجئے، اور آپس میں لڑائی جھگڑا، گالی گلوچ، غیبت سے بچیے، نمازوں کی پابندی کیجئے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کی تمام حاجتوں کو جو نیک اور جائز ہیں پوری کرے، آپ کو اور آپ کے بال بچوں کو خوش رکھے، اور آمین آپ کی تمام نیک اور جائز مرادیں پوری فرمائے۔ آمین۔ نماز کی پابندی کیجئے، دعا کیجئے، اللہ سب مرادیں پوری فرمائے گا۔ آمین۔ واخر دعوانا۔